भारत की पार्लियामेंट में एक बीजेपी का एमपी एक मुस्लिम एमपी को बकवास, गंदगी, गाली देता है। एक एक बात, मैंने क्या क्या बात बोलता है। लोग कह रहे हैं नहीं पार्लियामेंट में नहीं बोलना चाहिए था। अच्छा, पार्लियामेंट में नहीं बोलना चाहिए था? बोले कि नहीं, उसकी जबान खराब थी। अच्छा, जबान खराब थी? अरे ये तो अवाम का नुमाइंदा है ना, तुमने इसको वोट डाला। जब अवाम इतने लोगों को मार रही है, जुनैद नसीर को जला रही है, नूह में घरों को 300-350 घरों को बगैर कानून के ड्यू प्रोसेस को फॉलो किए घरों को तोड़ दिए, धर्म संसद में गालियां दी जाती हैं मुसलमानों को, रेप की धमकियां दी जाती हैं, तो ये तो तुम्हारा नुमाइंदा है। उसने गालियां दी, अच्छी जबान इस्तेमाल नहीं की। उस बीजेपी के एमपी ने, अरे वो तो गोडसे की बात कर रहा था, वो नाकाबिल कबूल है। हम तो रोज सुन रहे हैं ना इनको गाली। मैं जानता हूं, मेरी उम्र 8-9 साल या 10 साल की थी, हमारा घर हैदरगुड़े में था, पुराना घर। वहां पर हर कोई आरएसएस के लोग, जब कोई जुलूस होता तो हमारे घर के पास आकर पुकारते, सलाहुद्दीन अवैसी कब्रिस्तान या पाकिस्तान। मैं और अकबर, हमारे एक ताया वहीद भाई जो बड़े ताकतवर थे, उनके साथ बैठते थे। वहीद भाई लकड़ी लेके भागते, ये 25-30 फीट छोड़ के भागते। हम सुने, मैं सुना हूं मेरे कानों से, आज मेरा बेटा सुन रहा है ये। मैं समझा कि शायद मेरी जिंदगी में खत्म हो जाएगा, मगर मेरी औलाद सुनेगी, आप सुनेंगे, बच्चे सुन रहे हैं। याद रखो मेरी इस बात को, एक दिन आएगा जब भारत की पार्लियामेंट में किसी मुसलमान का मॉब लिंचिंग हो जाएगा। वो दिन दूर नहीं है, अब वो दिन दूर नहीं है। क्योंकि हिटलर की जब हुकूमत थी तो हिटलर की हुकूमत में लिखा जाता था, यहूदियों से बच के रहो, ये जर्मनी के लिए खतरा है। आज यहूदी लफ्ज को निकाल दो, मुसलमान लिख दो उस पर। हमारे देश के वजीर आजम, कहां गया आपका सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास? अरे नरेंद्र मोदी जी, जो आपके एमपी ने मुसलमानों के बारे में जो बकवास बकी है, मेरी आपसे गुजारिश है कि उसका चैलेंज करके आप अरब ममालिक के अपने हुक्मरानों को भिजा दो, या हबीबी इस तरह का हम इससे सलूक करते देखो मुसलमानों से, बुझाओ। क्या नरेंद्र मोदी अपने एमपी की स्पीच का अरबी में ट्रांसलेट करके मोहम्मद बिन सुल्तान, मोहम्मद बिन जैद को भिजाएंगे? आप भिजाएंगे उनको? बताओ देश के वजीर आजम। क्या तुर्की के अर्दोगान को भिजाओ? देखो हम इस तरह भारत की नई बिल्डिंग में हमारे पार्टी का एमपी ने मुसलमानों को इस तरह कहा है। देश के वजीर आजम कुछ नहीं बोलेंगे। जुनैद नसीर मर गए, वजीर आजम मुंह नहीं खोलते। ट्रेन में 3-3 मुसलमानों को नाम पूछकर गोली मार दी गई, वजीर आजम कुछ नहीं बोलेंगे। पीटा जा रहा है, सतारा में मारा गया, कुछ नहीं। अरे सतारा में तो जो बच्चा शहीद हुआ, अरे देवेंद्र फडणवीस तुम्हारे आदमी ने जुलूस को निकाला था। तुम होम मिनिस्टर रहकर तुम्हारा आदमी सतारा की मस्जिद में घुसता है मौत को लेकर। कैसे होम मिनिस्टर हो तुम देवेंद्र फडणवीस? मगर हमारे वजीर आजम ने इस मुल्क में एक माहौल को पैदा कर दिया कि नफरत करो और राज करो, नफरत करो वोट हासिल करो, नफरत करो सत्ता हासिल करो, इस्लाम को गाली दो, जीत जाओ इलेक्शन, इस्लाम को गाली दो और प्राइम मिनिस्टर, सीएम, मिनिस्टर बन जाओ, मुसलमानों को पीटो और इख्तिदार पर आ जाओ। अरे कब तक चलेगा नफरत? ये याद रखो, ये नफरत खत्म अगर नहीं हुआ, ये जो आग लगा रहे नफरत की आग, याद रखो ये नफरत की आग में सब आ जाएंगे। हम मरने से कभी नहीं डरे, ना कभी डरेंगे इंशाअल्लाह ताला।
ہم اللہ کے نام پر جیتے اور اللہ کے نام پر مرنے والوں کا نام مسلمان ہے. مگر اس ملک کا کیا ہوگا؟ اس دیش کا کیا ہوگا جس کو ہم نے اپنے خون پسینے سے سینچا، جس کو علامہ فضل خیر آبادی نے اپنی قربانیوں سے آزاد کیا؟ اس ملک کو آزاد کرانے کے لیے ہمارے علماء کرام نے جہاد کا فتویٰ دیا. مولوی علاء الدین، مولوی اسماعیل کالا پانی کی سزا کاٹے، مگر آج دیش کی پارلیمنٹ میں گالی دی جا رہی ہے اور بی جے پی صرف اس کو نوٹس دیتی ہے، لو لیٹر دیتی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں دیش کے پردھان منتری، اگر یہی بات کوئی آپ کے بارے میں کرتا تو کیا ہوتا اس دیش میں؟ بولو وزیر اعظم، اگر کوئی یہ اناب شناب گندگی آپ کے بارے میں کوئی بول دیتا تو کیا کرتے آپ؟ آپ کی پارٹی کے لوگ بن مناتے، بولنے والے کے گھر کو جلا دیتے. خاموشی اس لیے ہے کیونکہ گالی مسلمان کو دی جا رہی ہے. سناٹا اس لیے ہے کیونکہ مسلمان مر رہا ہے. یاد رکھو، یہ دیش کے لیے ٹھیک نہیں ہے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میں نے کسی جگہ پر پڑھا تھا، نوجوانوں میں تم سے کہہ رہا ہوں، سنو میری اس بات کو، وہ مرد نہیں جو ڈر جائے، وہ مرد نہیں جو ڈر جائے، وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے، وہ مرد نہیں جو ڈر جائے حالات کے خونی منظر سے. جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے، جس حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا مردی ہے. ہمارے جسم زخموں سے جوڑ سہی تم اپنے شکستہ تیر گنو، ہمارے جسم زخموں سے جوڑ سہی تم اپنے شکستہ تیر گنو. خود اہل ترکش بولیں گے یہ بازی کس نے ہاری ہے، خود اہل ترکش بولیں گے یہ بازی کس نے ہاری. یہ بازی حق کی بازی ہے، یہ بازی تم ہی ہارو گے، تم ہی ہارو گے. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اور یاد رکھو مسلمانوں، یاد رکھو میرے بھارت کے سیکولر ہندو لوگوں، بھائیوں اور بہنوں، یاد رکھو میرے ملک کے دلتوں، آدیواسیوں، جو نفرت کو نہیں مانتے، جو محبت کو مانتے ہیں، آج آپ کو کھڑے ہونا پڑے گا. اس دیش کو بچانا ہے، اس ملک کو بچانا ہے. اور کسی نے اچھا کہا تھا کہ جو آج کھڑے ہیں، جو آج کھڑے ہو کر نصیر اور جنید کے قاتلوں سے مقابلہ کر رہے ہیں، جو چیتن جیسے ظالم کا مقابلہ کر رہے ہیں، جو نور الحسن کے قاتلوں سے مقابلہ کر رہے ہیں، کسی نے اچھا لکھا ان کے بارے میں، وفا کے راستے کے سب مسافر گواہی دیں گے کہ تم کھڑے تھے. سحر کا سورج گواہی دے گا، جب اندھیروں کی کوکھ سے نکلنے والے یہ سوچے تھے، جب اندھیروں کی کوکھ سے نکلنے والے یہ سوچے تھے، یہ سب مسیحا مر چکے ہیں، مگر تم کھڑے تھے. آج آپ کو اور ہم کو کھڑے رہنا ہے. اور کیسے کھڑے رہو گے؟ اسد الدین اویسی کی جذباتی تقریر سن کر نہیں کھڑے ہو سکتے، اللہ پر کامل یقین کر کے کھڑے ہونا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کر کے کھڑے ہونا ہے. میں نے تمہارے سامنے صحابہ اکرام کی قربانیوں کو ذکر کیا. تم نمازی بن کر کھڑے ہو سکتے ہو، بے نمازی باطل سے مقابلہ نہیں کر سکتا. آپ نے سنا کہ اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے والے صحابی، کیا نام تھا، حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ، پھانسی پہ چڑھا رہے ہیں، موت سامنے ہے، اور کیا کہہ رہے ہیں؟ ظالموں سے نماز پڑھنے دے، 2 رکعت نماز پڑھنے دے. نوجوانوں، تم مسجدوں کو آباد میں کیوں نہیں کرو گے؟ تم کب تک سیل فون سے محبت کرو گے؟ تم کب تک سیل فون میں گانے سنو گے؟
کیا تم صرف زبان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا اعلان کرو گے، عمل میں نہیں کرو گے؟ تم کیسے مقابلہ کرو گے ان ظالموں کا؟ تم کیسے کھڑے ہوگے؟ تم نمازی بن جاؤ، نیک بن جاؤ، قرآن کو اپنے سینے میں اتارو اور اپنے عمل میں کر کے دکھاؤ، اور دیکھو اللہ کی مدد اور نصرت کیسے تمہارے قدم کو چھوئے گی۔ اگر تم ڈرتے رہو گے اور تم یہ بھی کہو گے کہ نہیں، میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، ارے اگر محبت کرتے تو پھر نماز کیوں نہیں پڑھتے؟ اگر محبت کرتے تو شراب اور ڈرگس کو کیوں نہیں چھوڑتے؟ کیا تم نہیں جانتے کہ شراب اور ڈرگس اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ برائی کی جڑ کہا، ام الخبائث کہا،